केला 2 रियाल का, यानी 150 का एक केला होगा। ये वाली 5 रियाल, और ये वाली ये 2 रियाल। मिसवाक वगैरह है, ठीक है। 10, 15, 20, और ये शुक्कर वाली 15। भाई रियाल 10 रियाल कितनी है इसमें? 10 है, 1 रियाल की एक मिलेगी। यहाँ पर आए, खास बोतल अपने साथ लेकर आए, लाजमी बोतल लेके आए, वरना आपको हमारी तरह 10 रियाल का केन लेना पड़ेगा। उसके बाद मदीना के अंदर जितने कबाइल आबाद थे, कौमी आबाद थी, उनके साथ आपने वायदे फरमाए फिर जाकर मदीने पर हमला करेंगे। आपस में मशवरा करने के बाद मक्का में ऐलान कर दिया गया, साहबे किराम है, आपने बात रखी कि मक्का वालों की दुश्मनी हमारे सिवा और किसी के साथ नहीं। ये आपने सलाम ने शिरकत फरमाई और ये टोटल 27 गज़वात में पहला बड़ा गज़वा बदर के मकाम पर लड़ा गया। क्यों लड़ा गया, किस लिए लड़ा गया, इसके बारे में थोड़ी सी तफसील है, तवज्जो रखेंगे इंशाअल्लाह बहुत फायदा होगा। जैसा कि आप लोगों को पता है कि आका अलैहिस्सलाम की पैदाइश मक्का मुकर्रमा में, आपने 40 साल वक्त मक्का के गर्भों में गुजारा। 40 साल के बाद आपने ऐलान नबूवत फरमाया। आपके ऐलान फरमाने के बाद मक्का वाले आपके मुखालिफ हो गए। आपने तकलीफ जारी रखी। मक्का वाले तरह तरह की तकलीफें, अज़ियतें, जुल्म, सितम आप पर और सहाबा किराम पर डालते रहे, लेकिन उस दौरान उसका जवाब देने का हुक्म नहीं था कि सब्र के साथ आपने बर्दाश्त करना है। लेकिन जब बात बर्दाश्त सफर हुई तो आपने सलाम ने सहाबा किराम को मक्का से हिजरत करने का हुक्म दिया। सहाबा किराम ने मक्का से पहले हिजरत फरमाई, हबशा चले गए और उसके बाद आका सलाम ने हिजरत फरमाई। आपने मक्का छोड़ा, मदीना मुनव्वरा तशरीफ फरमा हुए। आपके आने से पहले इस शहर का नाम मदीना मुनव्वरा नहीं था, इस शहर का नाम था वादिये यसरफ। वादिये यसरफ के माने है दुखों वाली, तकलीफों वाली, मुसीबतों वाली, बीमारी वाली वादी। आपके आने से पहले इस वादी में बाहर से लोग नहीं आते थे कि हम जाएंगे हमें बीमारियां लग जाएंगी। जैसे आका अलैहिस्सलाम यहाँ पर तशरीफ फरमा हुए, आपने शहर का नाम तब्दील फरमाया, नाम रखा मदीना मुनव्वरा। आपने ऐलान फरमाया कि इस शहर की फिजा में शिफा है, इस शहर की मट्टी में शिफा है। सलाम उसके बाद मदीना के अंदर जितने कबाइल आबाद थे, कौमी आबाद थी, उनके साथ आपने वायदे फरमाए। वैसा यही था कि बाहर से कोई भी हमला आवर होता है तो हम सब एक होकर उसका मुकाबला करेंगे, और अगर यहाँ पर आपस में कोई लड़ता है तो तीसरा कबीला किसी का साथ नहीं देगा। और मदीना के अंदर यहूदियों का एक बहुत बड़ा कबीला था जिसका नाम है बनु कुरैज़ा। आपने बनु कुरैज़ा के साथ भी यही वायदा फरमाया और मक्का वालों ने बनु कुरैज़ा को खत लिखा बड़े कबीले होने की वजह से कि आपने हमारे दुश्मन को पनाह दी है, आप इनको यहाँ से निकाले, नहीं तो हम आपके खिलाफ जंग करेंगे और उस जंग में आपका सब कुछ लेकर चले जाएंगे। ये खत आया बनु कुरैज़ा के पास। आपने सलाम तक की खबर आई कि मक्का वालों ने खत लिखा है बनु कुरैज़ा को, और उसके बाद मक्का वालों ने मक्का में मीटिंग बुलाई और उस मीटिंग में ये बात तय की कि तमाम मक्का के अंदर जितने लोग हैं उन तक खबर पहुंचाएं कि हमारा तिजारती काफिला जा रहा है शाम की तरफ, और हर बंदे ने उस काफिले में माल लगाना है, हर बंदे ने उस पर तैयारी करनी है। जितना ज्यादा माल भेजेंगे उतना ज्यादा नफा होगा, और अगर कोई मजबूरी है नहीं जा सकता वो अपना माल देगा, उसके माल की तिजारत करेंगे, नफे के साथ उसका माल उसे वापस कर दिया जाएगा। ये आपस में मशवरा किया और उनके जहन में ये बात थी, उस मशवरे में ये थी कि जो नफा आएगा उस नफे का हमने जंगी हथियार खरीदने हैं, फिर जाकर मदीने पर हमला करेंगे। आपस में मशवरा करने के बाद मक्का में ऐलान कर दिया गया,
مکہ سے ایک بہت بڑا تجارتی قافلہ نکلا اور وہ قافلہ مکہ سے شام گیا. شام کا راستہ یہی ہے، مکہ سے شام والا راستہ مدینے کے پاس سے پھر شمال کی طرف یہ راستہ جاتا ہے. اس راستے پر جو جو علاقے پڑتے تھے قافلے والے ان علاقوں والوں سے چیزیں بیچتے ہوئے خریدتے ہوئے شام پہنچے، وہاں پر تجارت کی اور انہیں بہت نفع ملا. اس نفع کا انہوں نے جنگی ہتھیار خریدے، تیر، تلواریں، گھوڑا، نیزے کے مہنگے 200 اونٹوں پر صرف جنگی ہتھیار اور سونے چاندی کے ذخائر، باقی ضرورت کا سامان الگ، کھانے پینے کی چیزیں الگ. اور یہ سامان لے کر شام سے نکلے. آپ علیہ السلام کو خبر ملتی ہے، آپ مسجد نبی میں تشریف فرما ہے، سامنے صحابہ کرام ہیں. آپ نے بات رکھی کہ مکہ والوں کی دشمنی ہمارے سوا اور کسی کے ساتھ نہیں. یہ جو جنگی ہتھیار لے کے آ رہے ہیں انہوں نے ہمارے ہی خلاف استعمال کرنے ہیں، اور میں یہ چاہتا ہوں کہ ان ہتھیاروں کو مکہ پہنچنے سے پہلے ہم اپنے قبضے میں کر لیں، ان کے قافلے پر قبضہ کر لیں اور مکہ والے کمزور ہو جائیں گے. یہ لوگ پھر ہمیں نقصان نہیں پہنچا سکیں گے. صحابہ کرام تیار ہو گئے، گھروں میں گئے، تیاری فرمائی، واپس مسجد نبی میں تشریف فرما ہوئے. آپ نے السلام بھی اپنے گھر تشریف فرما ہوئے، آپ نے بھی تیاری فرمائی اور پھر مسجد نبی میں آپ بھی تشریف فرما ہوئے. آپ نے پورے مدینہ میں اعلان نہیں فرمایا اور تمام صحابہ کرام مدینے کے اندر جتنے صحابہ کرام تھے ان تک کی خبر نہیں گئی اور باقی قبائل تک کی خبر نہیں تھی. اس ٹائم جو موجود تھے ان تک یہ بات محفوظ تھی. آپ علیہ السلام مسجد نبی سے اپنا لشکر لے کر نکلتے ہیں. راستے میں جو صحابی ملے آپ نے انہیں دعوت دی. آپ مدینہ منورہ سے باہر تشریف فرما ہوئے. آپ علیہ السلام مدینہ سے باہر نکل آئے. پورے اسٹیشن کے اندر جو میں نے آپ کو مسجد دکھائی یہاں پر کنواں تھا جس کا نام ہے پیر صفیہ. اسی جگہ پر آپ نے قافلے کو جمع فرمایا، قافلے کی ترتیب فرمائی. بچے جو تھے انہیں واپس فرمایا، بوڑھے جو لوگ تھے انہیں بھی واپس فرمایا. مسجد نبی کی عبادت کے لیے بندہ مقرر فرمایا، بیوی کی عبادت کے لیے بندے مقرر فرمائے. آپ نے خطبہ ارشاد فرمایا. اس خطبے میں آپ نے انصار صحابہ کرام کو اشارہ کر کنایا کر اجازت دی کہ آپ لوگ اگر واپس جانا چاہتے ہیں واپس چلے جائیں. بعد میں ایسا نہ ہو کہ کسی قسم کی کوئی تکلیف آئے تو آپ یہ نہ سمجھیں کہ ہماری وجہ سے آپ کو یہ تکلیف پہنچی ہے. ابھی وقت ہے، آپ لوگ واپس جانا چاہتے ہیں واپس چلے جائیں. 3 مرتبہ آپ نے اعلان فرمایا اور تیسری مرتبہ ایک صحابی رسول انصار میں سے کھڑے ہوئے عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ ہمارے ماں باپ آپ پر قربان، ہم آپ کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے، ہم آپ کے ساتھ ہیں. آپ السلام کے لشکر کی جو تعداد تھی 313 افراد. آپ کے لشکر میں جو سواریاں تھیں 2 گھوڑے 70 اونٹ تھے. آپ کے لشکر میں جو جنگی ہتھیار تھے 2 سے 8 تلواریں کا ذکر آتا ہے حدیث پاک میں، اور وہ تلواریں سالم نہیں تھی، ٹوٹی ٹوٹی ہوئی تلواریں. 6 زرے، نیزے کم، تیر کم، اور باقی صحابہ کرام کے ہاتھ میں کھجور کی چھڑی ہے. آپ نے السلام 3 آدمی ایک عمر پر سوار فرمایا، باقی کی باری مقرر فرمائی. یہ اتنا سفر کرنے کے بعد وہ اتر جائیں گے، دوسرے دن سوار ہوں گے. پھر وہ اتنا سفر کرنے کے بعد اتر جائیں گے، تیسرے دن سوار ہوں گے. پھر وہ اتنا سفر کرنے کے بعد اتر جائیں گے، چوتھے دن سوار ہوں گے. اس طرح آپ نے ترتیب بنائی اور نکلنے لگے تو آپ کی خدمت میں ایک چھوٹی عمر کا صحابی رسول حاضر ہوا. عرض کرنے لگا، یا رسول اللہ میرا بھائی آپ کے ساتھ جا رہا ہے اور آپ نے اجازت دی ہے، مجھے بھی اجازت ہے، میں بھی آپ کے ساتھ جانا چاہتا ہوں. آپ علیہ السلام نے منع فرمایا. پھر آپ نے کہا کہ یا رسول اللہ ہم دونوں بھائیوں کا آپس میں مقابلہ کروا دیں، اگر میں جیت گیا تو پھر میرا حق بنتا ہے. آپ نے دونوں بھائیوں کا مقابلہ کروایا اور دونوں بھائیوں کو اجازت مل گئی. اور ان دونوں بھائیوں کا نام ہے حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دوسرے بھائی کا نام ہے حضرت محمد رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ تمام صحابہ کرام میں سے چھوٹے تھے، چھوٹی عمر کے تھے. ان کی عمر کے بارے میں آتا ہے ایک کی عمر 16 سال، دوسرے کی 17 سال، اور دوسری روایت آتی ہے کہ ایک کی عمر 9 سال، دوسرے کی عمر 10 سال. اس طرح یعنی سب صحابہ کرام میں چھوٹے یہ دونوں بھائی تھے. آپ نے السلام اپنا لشکر مدینے سے مغرب کی طرف لائے. حالانکہ تجارتی قافلے نے آنا تھا مدینہ کے شمال کی طرف. آپ نے مغرب والا راستہ اس وجہ سے اختیار فرمایا
कि काफिले के बारे में कंफर्म पता नहीं चल रहा था कि काफिला अभी पीछे है या आगे निकला हुआ है। आपने फरमाया कि अगर काफिला आगे होगा ये बदर के मकाम पर जाकर जरूर रुकेंगे, क्योंकि बदर का इलाका बहुत वसी और पानी के कुएं में बहुत ज्यादा, जानवरों को चारा वगैरह भी मिल जाता है, और इस रास्ते पर जो काफिले सफर करते हैं वो बदर के मकाम पर जरूर रुकते हैं। अगर आगे होगा तो वहां जरूर रुका होगा, पीछे हम जाकर हमला कर देंगे। अगर काफिला पीछे है उसका रास्ता यही है, कहीं तो मिलेगा हम उस काफिले पर हमला करेंगे और अपना काम करके चले जाएंगे। हमने सिला तो सिला अपना काफिला मदीने से लाए और आगे वादी वहां आ रही है, बस इंशाल्लाह 2 मिनट के फासले पर इस वादी में आपने आकर पहला पड़ाव फरमाया और उसके बाद आपने अपने काफिले की लश्कर की तब्दील फरमा दिया। आपने सहाबा किराम की टोलियां बनाई, गिरोह बनाए और उनको हुक्म दिया कि इस रास्ते पर नहीं चलना, रास्ते से हटकर साइकिल से होकर चले। मुमकिन है मक्का वाले इस रास्ते पर अपने बंदे बिठा के गए हो, जब हम एक साथ गुजरेंगे या इस रास्ते से गुजरेंगे उन्हें शक पड़ सकता है, वो अपने काफिले वालों को चलाते सीख गए। सहाबा किराम फिर वादी गोवा से आगे निकले और अलग अलग हो गए और आपने साथ ये भी फरमाया था कि आप एक दूसरे के रास्ते में जरूर रहना है, काफिले के बारे में पता लगाते रहे और एक दूसरे के रास्ते में भी जरूर रहना है। अगर किसी को पता चल जाए तो फौरन इतला करेंगे, हम सब एक साथ इकट्ठे होकर उस काफिले पर हमला करेंगे। सहाबा किराम निकल गए, आखिर में चंद सहाबा किराम रह गए और वो पीछे चले गए। उन सहाबा किराम के पास 2 ऊंट है और वो भी रास्ते से हटकर सफर करवा रहे हैं और वो सहाबा किराम एक कुएं पर तशरीफ फरमा हुए। थोड़ी देर काम करवाया, ऊँटों को पानी पिलाया, अपने लिए पानी लिया और उसके बाद आगे चले गए। उसी दिन की बात है या उसके दूसरे दिन की बात है, मक्का वालों को तजारती काफिला भी बिल्कुल पीछे आके पहुंचा। उस काफिले का जो सरबराह था, उस काफिले का जो सरबराह था उसने अपने काफिले वालों को कहा कि मैं आगे जा रहा हूँ पानी तलाश करने, जैसे मुझे पानी मिलेगा मैं आप लोगों को उस तरफ ले जाऊंगा, लेकिन आपने रुकना नहीं है, ऐसे ऐसे सफर करते रहे। वो निकला आगे पानी की तलाश में, पानी तलाश करते करते वो बदलाव उसी कुएं पर पहुंचा जिस कुएं से सहाबा किराम ने पानी दिया। जैसे वहां पहुंचा उसने देखा यह आदमी के पांव के निशानात है, ताजा निशानात है, ऊँटों के पांव के निशानात हैं वो भी ताजा। तो बंदा परेशान हो गया कि हमसे पहले कोई लोग शाम से मक्का की तरफ नहीं गए और हमारे बाद भी मक्का से कोई लोग शाम की तरफ नहीं आए, तो ये कौन हो सकता है। जंगल इलाकों में काफी देर सोचने के बाद उस बंदे ने वहां पर ऊँटों का जो गोबर पड़ा हुआ था उसे उठाया, बोला, मसला अंदाजा लगाने के लिए कि देखो तो सही ये ऊँट किस इलाके की खुराक खाते हैं। जैसे उसने खोला मसला तो उसमें खजूरों की गुठलियां मिली, समझ गया कि ये तो है मदीना वाले, मदीना में खजूरें ज्यादा है, ये लोग अपने जानवरों को खजूरें खिलाते हैं, शायद ये लोग हमारे काफिले का पीछा न करें। शक्कर आया और वो बंदा वहां से भागा, अपने काफिले में पहुंचा और काफिले में पहुंचकर एक आदमी को तेज तरीन घोड़ा दिया और उसको कहा, कासिद सुनाया कि ये घोड़ा है, जितना इसको तेज चला सकते हो तेज चलाओ, मक्का पहुंचो, मक्का वालों को जाकर इतला दो कि मदीना वालों ने हमारे काफिले पर हमला कर दिया है, जितना जल्दी हो सके हमारी मदद के लिए पहुंचे। कासिद निकल गया मक्का की तरफ और उस तिजारती काफिले ने अपना रास्ता तब्दील कर दिया। पहाड़ों पे चढ़ के आप किसी जान की तरफ जो पहाड़ी सिलसिला है उसको क्रॉस करने के बाद आगे रेगिस्तान शुरू हो जाता है। रेगिस्तान क्रॉस करने के बाद आगे समंदर का किनारा आया, समंदर का किनारा लेकर वो काफिला दूर दराज लंबा चक्कर काटता हुआ जद्दा से बैरक मक्का जाकर पहुंचा। इस्लाम की भूखी ने 3 दिन मुसलसल काट दिए। ये हम वादी रोहा में पहुंच गए हैं, सामने आपको मस्जिद नजर आ रही होगी, मस्जिद इसी के मस्जिद के पास एक कुआं है। आपने इस्लाम जब मदीना मुनव्वरा से निकले थे यहाँ आकर आपने पड़ाव फरमाया और ये कुआं में बहुत पुराना कदीमी तारीखी कुआं है। इंशाल्लाह इसकी दूसरी आगे मैं आपको बताता हूँ।
یہ جاری کریے. یہ سامنے کنواں ہے اور ابھی اس کا کام چل رہا ہے. بہت پرانا قدیمی کنواں ہے, بہت پرانا. آپ نے اسلام مکہ سے جب اپنا مدینہ سے جب بدر کا سفر فرما رہے تھے, پہلا پڑاؤ آپ نے یہاں فرمایا. یہ سامنے وہ پتھر والی عمارت ہے, اس کے نیچے وہ کنواں ہے. ابھی اس کی سیٹنگ کر رہے ہیں, مسجد بنائی تاکہ باہر آنے والے کو پھر کسی قسم کی کوئی تکلیف نہ ہو. کاشد مکہ پہنچنے سے پہلے جو قافلے والوں نے بھیجا تھا, آپ علیہ السلام کی زندگی میں 3 دن مسلسل خواب دیکھے مکہ میں تھی. اور پہلے دن خواب دیکھا کہ پہاڑ سے بہت بڑا پتھر زمین پہ آ کے گرتا ہے, اور جیسے زمین پہ گرا اس کے ٹکڑے ہو گئے اور وہ ٹکڑے مکہ والوں کے گھروں میں جا کر گرے. دوسرے دن خواب دیکھا کہ ایک بندہ ہے پہاڑ کی چوٹی پر آ کر اعلان کرتا ہے کہ مکہ والوں اپنے مرنے کے مقام کے لیے تیار ہو. اور تیسرے دن خواب دیکھا کہ ایک بندہ ہے, پھٹا ہوا لباس ہے اور نوجوان ہے, مکہ کی گلی میں چکر پکار کر رہا ہے کہ ہم تباہ ہو گئے, برباد ہو گئے, لٹ گئے, ہمارا قافلہ لوٹا جا رہا ہے, جلدی ہماری مدد کے لیے پہنچے. یہ خواب گھر میں بتایا, گھر سے باہر نکلی, ابو جال تک جا کر پہنچے. حضرت عباس آپ کے چچا ہیں, مکہ میں ہیں, طواف کرنے کے گھر سے حرم میں داخل ہوئے. آگے ابو جال نے پکڑ دیا اور ابو جال نے کہا کہ اے بنو ہاشم کا آپ کے مرد اب ختم ہو گئے, آپ کی عورتیں خواب دیکھ رہی ہیں, بشارتیں دے رہی ہیں, اور ہو سکتا ہے کہ بعد میں یہ اعلان کر دیں کہ ہم پر بھی وحی آتی ہے, ہم بھی نبی آئے. اور دوسرا, ہمارے قافلے کے بارے میں جو بشارتیں دے رہی ہے, اگر 3 دن تک قافلے سے اچھی یا بری خبر نہ آئی تو میں آپ کے بہن کو قتل کر دوں گا. حضرت عباس پریشان واپس گھر آ گئے اور تیسرے دن وہ قاصد مکہ پہنچا. اس قاصد نے مکہ شہر میں داخل ہونے سے پہلے رک گیا, سوچنے لگا میرے پاس خط نہیں ہے, نشانی بھی نہیں ہے, اگر میں جا کر اطلاع دیتا ہوں ہو سکتا ہے کہ وہ لوگ میرا اعتبار نہ کریں, پھر مشکل ہے کہ ہمارا قافلہ لٹ جائے گا. اس بندے نے کیا کیا, اپنے کپڑے پاٹ دیے, سواری کے کان کاٹے, اس سے جو خون نکلا اپنے جسم پر لگایا تاکہ اب مجھے دیکھ کر یہ نہیں کہہ سکتے کہ تو جھوٹ بول رہا ہے یا مذاق کر رہا ہے. اس بندے نے مکہ میں داخل ہوا, کوئی گلی, کوئی محلہ, کوئی چوک, کوئی جگہ خالی نہیں چھوڑی جہاں جا کر اس نے اعلان نہ کیا ہو. اعلان یہ تھا کہ ہم تباہ ہو گئے, برباد ہو گئے, لٹ گئے, ہمارا قافلہ لوٹا جا رہا ہے, جلدی ہماری مدد کے لیے پہنچے. اور جہاں جہاں سے وہ بندہ گزرتا گیا, جن جن لوگوں کو خبر ہوتی گئی وہ لوگ سب گلیوں سے باہر آ گئے, گلیوں میں آ گئے, گھروں سے باہر آ گئے. پورا مکہ پریشان ہے, ایک دوسرے سے پوچھ رہے ہیں کہ کون تھا, کس قافلے کی بات ہو رہی ہے. آگے وہ کالا اس کو جا کر پکڑا, اس سے پوچھا کہ پاگل کیا ماجرا ہے, کیا کہانی ہے, کیوں اتنا پریشان, یہ حال آپ کو کس نے بنایا. اس نے کہا کہ ہمارا جو تجارتی قافلہ شام کے ہوا تھا, واپسی پر مدینہ والوں نے حملہ کر دیا ہے, ہمارا مال لوٹنے ہے, اور مجھے قافلے والوں نے بھیجا کہ جلدی جاؤ, مکہ والوں کو پیغام دو کہ ہماری مدد کے لیے پہنچو. جیسے ابو جال کو یہ خبر ملی, ابو جال نے پورے مکہ میں اعلان کیا کہ آپ کے لوگ, آپ کا مال مشکل میں ہے, اپنے آدمی کو بچانا ہے, اپنے مال کو بچانا ہے, تو گھروں سے نکلے. کوئی بندہ پیدل بھی نہ ہے, کوئی بندہ خالی ہاتھ بھی نہ ہے. جس کے پاس جو جنگی ہتھیار ہے وہ بھی ساتھ لائے گا, جو سواری ہے, اونٹ ہے, گھوڑا ہے, گدا ہے, وہ بھی ساتھ لائے گا. اور کہتے ہیں کہ بہت بڑا لشکر اکٹھا ہو گیا. اس لشکر میں جو سواریاں تھیں 200 گھوڑے تھے, 800 اونٹ تھے. اس لشکر میں پھر جو جنگی ہتھیار تھے وہ 700 تلواریں تھیں. باقی کسی کے پاس پھول, کسی کے پاس نیزے, کسی کے پاس زرے, فل تیاری کے ساتھ آ گئے. ابو جال نکلنے سے پہلے ساتھیوں کو اور بتایا کہ ہم جا رہے ہیں, پتہ نہیں کب ہماری واپسی ہو,
راستے میں خوراک کا بندوبست کرنا ہے اور اضافے اور لے آؤ اور ساتھ میں مغنیات کو بلایا. مغنیات عربی میں ان عورتوں کو بولتے ہیں جو گانا بجانا جانتی ہوں. اس لیے ان کو ساتھ لیا کہ اگر جنگ ہو گئی یہ ہم نے ہماری بہادری کے ترانے گائیں گے, ہمارا جذبہ بنے گا, ہم اور ہمت کے ساتھ لڑ کر کامیاب ہو کر واپس مکہ پہنچ جائیں گے. اور ابو جال یہ لشکر لے کر نکلا. بدر کے قریب پہنچا ہوا تھا, مکہ سے پھر پیغام آ گیا کہ آپ جہاں گئیے واپس آ جائیں, ہمارا تجارتی قافلہ مکہ پہنچ چکا ہے. جیسے یہ پیغام آیا ابو جال کے لشکر کے دو ٹکڑے ہو گئے, آدھے لوگ واپس جانے لگے, آدھے لوگ بیٹھ گئے. اور ابو جال نے دونوں کو اکٹھا کیا. ابو جال نے بات رکھی کہ دیکھو ہماری خوراک شام سے آتی ہے, شام کا راستہ مدینے کے پاس ہے. اگر آج ہم مدینے والوں کے ساتھ کوئی قدم نہیں اٹھاتے تو آنے والے وقت میں یہ لوگ اور زیادہ مضبوط ہو جائیں گے, راستے کو بند کر دیں گے اور لوگ شام سے مکہ بھی نہیں آ سکیں گے, مکہ والے لوگ شام بھی نہیں جا سکیں گے, خوراک ہماری نہیں پہنچے گی, مکہ میں کاٹ پڑ جائے گا, بھوکے مریں گے. بھوکے مرنے سے بہتر ہے ہم آگ رہے, دلیر رہے, پیارے کے ساتھ آئے, آج ان کا مقابلہ کر کے ہی واپس جانا ہے. کوئی بندہ پیچھے نہ ہٹے, آگے چلو. سردار تھا, کسی نے اس کی بات کو نہیں ٹالا, آگے چل پڑے. اور بدر کا جب مقام آیا ابو جال نے اپنے لشکر کو بدر کے مقام پر روک دیا, خیمے لگانے کا حکم دے دیا. بدر کے مقام پر جتنے بھی پانی کے کنویں تھے ان پر اپنے بندے بٹھائے, ان کو حکم دیا کہ یہاں سے کسی کو پانی بھرنے نہیں دیا. دوسرا, ابو جال نے اپنے جاسوس مدینے کے راستوں پر بھیجے کہ جاؤ پتہ لگاؤ کہ باقی مدینہ والے تھے یا ویسے ہمارے قافلے کو شک پڑا ہے. اگر مدینہ والے ہیں تو فوراً آئے اطلاع دیں, ہم یہاں سے نکل کر جا کر ان پر حملہ کریں گے. ابو جال کے جاسوس مدینے کے راستوں پر دو آدمی کو صحابہ کرام نے پکڑ لیا. ان سے پوچھا مکہ والے آپ لوگ کہاں جا رہے ہو؟ انہوں نے بتایا ہم آئے تو تھے اپنے قافلے کو بچانے, ہمارا قافلہ بچ کر مکہ گیا ہوا ہے, اب ہم مدینے والوں کو تلاش کر رہے, ان کے خلاف جنگ کرنا چاہتے ہیں. صحابہ کرام نے فرمایا تمہاری تعداد ان کا تعداد ہم آپ کو نہیں بتائیں گے. صحابہ کرام نے مارا پیٹا لیکن کچھ نہیں بتایا. آپ نے الصلوۃ والسلام کی خدمت میں پیش فرمایا. آپ نے الصلوۃ والسلام ان کی تعریفیں کی اور وہ خوش ہو کے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام ہماری تعریفیں فرما رہے ہیں. اور آخر میں آپ نے فرمایا کہ مکہ والے آپ لوگ کو کھانے پینے میں بہت مشہور ہو, اونٹوں کا ذبح کر کے اونٹ کے گوشت کا تکا کباب بناتے ہوں گے, راتوں کو محفلیں سجاتے ہوں گے. ان کا جی آپ اس طرح کرتے ہیں. تو آپ نے فرمایا چاہیے بتاؤ کہ تم روزانہ کتنے اونٹ ذبح کر کے کھا جاتے ہو؟ انہوں نے بتایا ہم روزانہ 10 اونٹ ذبح کر کے کھا جاتے ہیں. آپ نے فرمایا یہ لوگ 900 سے زیادہ ہے, 1000 کے اندر اندر ہے. کیوں؟ ایک اونٹ 100 آدمی کو کافی ہے. جب یہ 10 اونٹ ذبح کر رہے ہیں تو سب سے اتنا ہی لشکر ہے. آپ نے بھی صحابہ کرام کا پیغام جاری فرمایا. صحابہ کرام ایک ساتھ اکٹھے ہو گئے. آپ نے بھی بدر کا رخ فرمایا. بدر کا علاقہ دو طرح کا تھا, آدھا مٹی والا میدانی علاقہ, آدھا ریگستان ٹیلا نما علاقہ. جو مٹی والا میدانی علاقہ اس پر ابو جال کا قبضہ, پانی کے کنویں دوسری سائڈ پر. جو ریگستان ٹیلا نما علاقہ وہ جگہ خالی. آپ نے السلام ریت کے ٹیلوں پر خیمے لگانے کا حکم دے دیا. گرمی کا موسم تھا, گرم ریت تھی اور آپ نے صحابہ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے بارش کی دعا فرمائی اور آپ کی دعا سے بارش ہوئی اور اس بارش سے 3 فائدہ ہوئے. پہلا یہ فائدہ ہوا کہ وہ ریت جم گئی, چلنا پھرنا آسان ہو گیا. دوسرا یہ فائدہ ہوا کہ صحابہ کرام نے گڑھے کھود کر بارش والا پانی بھی محفوظ کر لیا. اور تیسرا یہ فائدہ ہوا اس بارش کی وجہ سے ابو جال والی سائڈ پر کیچڑ بن گئی, وہ کیچڑ میں بن گیا. صحابہ کرام نے آپ نے صراط السلام کے لیے کھجور کی چھڑی کا ایک خیمہ تیار کیا, کیونکہ کھجور کی چھڑی کا خیمہ ٹھنڈا ہوتا ہے. اور آپ نے صراط السلام رمضان کا مہینہ روزے کی حالت میں کہیں آپ کو گرمی نہ محسوس ہو, اور اس خیمے کی چھت بھی اتنی مضبوط بنائی کہ خدا نہ خواستہ اگر جنگ ہو گئی آپ نے صراط السلام چھت پر تشریف فرما ہو کر ہمیں احکامات بھی دیتے رہیں. آپ نے صراط السلام اپنے خیمے مبارک کے اندر ہے تشریف فرما ہے. عشاء کے بعد کا وقت ہے, آپ اچانک اپنے خیمے مبارک سے باہر تشریف فرما ہوئے.
अब जहाँ से खजूर की छड़ी है, आपको देखकर साहबा किराम भी जमा हो गए और आपने मैदान का रुख फरमाया। मैदान में जाकर आपने 12 निशान लगाए। हर निशान लगाते वक्त आप नाम ले रहे हैं कि इस जगह पर अबू जहल को मारा जाएगा, इस जगह पर शेबा को मारा जाएगा, इस जगह पर शेबा को मारा जाएगा, इस जगह पर वलीद को मारा जाएगा, फला फला को मारा जाएगा। ये 12 निशान आपने लगाए और वापस अपने खैबर मुबारक में तशरीफ फरमा हुए। सैयदना सिद्दीक अकबर आपके पहरेदार है, खैबर मुबारक में मौजूद है। फरमाते हैं कि आका अलैहिस्सलाम उस रात आराम नहीं फरमाया था, अल्लाह ताला से रो कर दुआएं फरमा रहे थे और शहरी का वक़्त हुआ। आप शहरी के नावल फरमाने के लिए बाहर तशरीफ फरमा हुए। साहबा किराम के साथ मिलकर शहरी की नावल फरमाई गई और उसके बाद नमाज फजर के इंतजार में बैठ गए। नमाज फजर अदा हो गई और उसके बाद जंग का माहौल बनने लगा। मुशरिकीन जो थे वो अपने झूठे खुदाओं को पुकारे, नारे लगा रहे। जब साहबा किराम ने वो नारे सुने तो नारे तकबीर की फिजा बुलंद कर दी। अब हम पहुंचने वाले हैं पीर शिफा पर। पीर शिफा अपने इस्लाम कहते हैं कि आपने इस्लाम का गुजर था इसी रास्ते से और किसी ने आकर गुजारिश की, अर्ज की या रसूलुल्लाह हमारे पास कुआं है और वो कड़वा है, आप यहाँ पर तशरीफ फरमा हुए, आपने लुआब मुबारक डाला, कुएं का पानी मीठा हो गया। एक और बात बताई जाती है कि किसी यहूदी ने इस कुएं में जहर डाला, आपने इस्लाम इस कुएं पर तशरीफ फरमा हुए, आपने लुआब मुबारक डाला, जिससे जहर का असर खत्म हुआ। पीर शिफा, इस कुएं का नाम पीर तला है, मशहूर है पीर शिफा के नाम से। आप हजरात आए नीचे, यहाँ बड़ा 10 मिनट का स्टाफ है, पानी ले और वो जो है ना कुआं है वहां पर, ठीक है, हम लोग वहां जा रहे हैं। सही है, ये रास्ता है इस टाइप का है, ठीक है, ये देखिए सही है। यहाँ पे लोग है ना शिफा का पानी भरते हैं यहाँ से, जो बहरे रुआ का भी जो बयान में भी बता रहे थे वही चीज़ है, ठीक है। ये देखें यहाँ पे रास्ता बहुत ज़्यादा खराब है। चेक करें, यहाँ पर चाय वाय का भी इंतज़ाम है, चाय का नहीं चिप्स है, ठीक है, चिप्स प्राइस यहाँ पे सेल हो रहे हैं। और पानी भरने के लिए जो बोतल है सिर्फ 5 रियाल की खाली बोतल देते हैं, ठीक है, 5 रियाल की खाली बोतल आपको यहाँ मिल रही है। वॉशरूम भी है, हाँ, और यहाँ आए तो आप खाली बोतल जो है ना लेकर आए अपने साथ। लेकिन यहाँ पर ना बोतल खाली जो है ना, जैसे वो बोतल देखें, आपको ये जो बोतल दिख रही है ना इनके हाथ में, ये 5 रियाल, ठीक है। तो जो भी यहाँ पर आए ना वो लाजमी लेता है। कुआं भी दिखाती हूँ आपको ऊपर चढ़ के, ठीक है, यहाँ से हम ऊपर जा रहे हैं, ठीक है। ये देखें ये कुआं है, ये देखें ये जो है ना कुआं है वो काफी डीप है, ठीक है। ये देखें ये 2 रियाल दो, ये 10 रियाल की ली है हमने कैन। कितना बड़ा है? इतना बड़ा है, ठीक है, सही है। 10 रियाल के हिसाब से ये सही है, हाँ ये सही है, 10 रियाल के हिसाब से ये सही है। ये चेक करें पब्लिक, ये देखें आईने एरिया इडा आई कि यहाँ से पानी भरने का है, पानी इधर से भरानू, इस कुएं का पानी जो है ना देखें यहाँ से भरने का, ठीक है। मिले गया अदीम्बा भरी की नहीं, सही है। ये कुआं है, हाँ, यहाँ से कुएं का पानी आपको मिलेगा, ठीक है। आवाम का रश देखकर ये भी जगह, यहाँ से उतर सकते हैं आप, वहां से कहें यहाँ से उतर जाए, यहाँ पर सीढ़ियाँ अच्छी हैं, ठीक है, यहाँ से आराम से हम उतर सकते, ठीक है। बाकी इसके अलावा पब्लिक चेक कर लें, कुआं आपको दिखा दिया है जितना हो सका है, ठीक है।
یہ دیکھیں اتنا رش ہے نا, پانی بھرنے کی جگہ ہی نہیں ہے. چیک کریں, بہت رش ہے. اچھا یہ دیکھیں, چیک کریں رش بہت زیادہ ہے. یہ دیکھیں اس طرح سے نا یہ لوگ بھرنے نہیں دے رہے. یہ چیک کریں, ہمارا کین بھرا جا رہا ہے, یہ ہمارا کین بھر رہے ہیں. ٹھیک ہے, کتنے کی ہیں یہ والی؟ 5 ریال. اور یہ والی یہ 2 ریال. اور یہ والے یہ 10 ریال, 7 ریال. صحیح, یہ والے 7 ریال. یہ بڑا والا بھی, یہ والا بھی یہ 10 ریال. ٹھیک ہے, اسی لیے نا آپ لوگ جب یہاں آئیں تو لے کر آئیں کین, یہاں مہنگے ہیں. یہ کیا چیز ہے؟ 5 ریال. مسواک وغیرہ ہے. ٹھیک ہے, ہاں دیکھا. ٹھیک ہے, وہ پانی بھر رہے ہیں نا, ہمارا کین لگ گیا تھا. ہمارا کین لگ گیا تھا. اچھا یہاں پہ کیا ہے بھائی؟ فروٹس ہیں بھائی. کھجور کتنے ریال کی ہے؟ 15 ریال. یہ وجبہ اور یہ ایمبر یہ والی 10 ریال. 10 15 20. اور یہ سکر والی 15. ٹھیک ہے, بنانا 8 ریال. 8 ریال کے کلو. کلو میں پیس کتنے آئیں گے؟ ایک پیس 2 ریال کا ہے. ٹھیک ہے, صحیح. ایک کیلا 2 ریال کا, یعنی 150 کا ایک کیلا ہوگا. ٹھیک ہے, ماں اور آئی تھنک چلی گئی. اچھا تسبیحوں کا بھی پوچھ لیتے ہیں. مانی اوپر کنویں کے پاس تھی. یہ چیک کریں بھائی. ریال 10 ریال کتنی ہے اس میں؟ 10 ہے. 1 ریال کی 1 ملے گی. اچھا 10 ریال کی 10 ہیں تسبیحاں. ٹھیک ہے, یہ جو کنویں پہ ہم آئے نا, وہاں پر یہ سارے سٹول جو لگے ہوئے ان کی میں نے آپ کو ویڈیو بتا دی ہے بنا کے. ٹھیک ہے, یہاں پر آئیں خاص بوٹل اپنے ساتھ لے کر آئیں. لازمی بوٹل لے کے آئیں, ورنہ آپ کو ہماری طرح 10 ریال کا کین لینا پڑے گا. ٹھیک ہے, صحیح. یہ شاید واش روم وغیرہ ہے. ٹھیک ہے, چیک کریں. یہ بھی جڑی بوٹیاں ہیں. صحیح ہے, اور یہ مریم پھول ہے. یہ کتنے ریال کی ہے؟ یہ 5 ریال کی شاپ پر ہے. اچھا, اور یہ دیکھیں جس کو اولاد نہیں ہوتی نا, اس کی جڑی بوٹی. ٹھیک ہے, یہ کتنے ریال کی ہے؟ 5 ریال. اچھا یہ کیا چیز ہے؟ اچھا صحیح. یہ چیک کریں, یہ مہندی ہے, فریش مہندی ہے. ٹھیک ہے, 5 ریال کی ہے مہندی. اچھا, اور یہ کیا ہے؟ مہندی کے پتے. یہ کیا ہے؟ سنا مکی. اچھا, سنا مکی کا پتا ہے. ٹھیک ہے, سنا مکی کے پتے ہیں. 5 ریال میں سب مل رہا ہے آپ کو. ٹھیک, 5 ریال میں نا مریم پھول بہت اچھے ہیں, بہت کوانٹٹی اچھی ہے, ہدیے میں دینے کے لیے بیسٹ ہے. یہاں پہ ڈرائی فروٹ ہے. اور کیا ہے بھائی؟ یہ کیا ہے؟ ریال کتنے ریال کا؟ 5 ریال. کتنا؟ اچھا یہ 5 ریال کی یہ شاپ ہے. 5 ریال میں یہ مل رہی ہے بھائی, سو کاسٹلی. ٹھیک ہے,